جناب گلریز نقوی صاحب آپ سے مخاطب تھے اپنے بہترین اشعار کے ذریعے، اور اب میں مؤدبانہ التماس کر رہا ہوں تازہ ترین زائر کربلا و نجف جو آج ہی تشریف لائے ہیں زیارات مقدسہ سے مشرف ہو کر، جناب انجم غدیری صاحب سے گزارش ہے تشریف لائیں اپنے کلام سے. ایک نعرہ خلوات بھیجیں حضرات. وہ ایک نام 72 میں جو شمار ہوا، تمام رات اسی حر کا انتظار ہوا. اور دل اور شوق زیارت میں بے قرار ہوا، در حسین پہ حاضر میں جتنی بار ہوا، کہ گری نہ تیخ کی بجلی نہ کوئی وار ہوا، جو آیا سامنے بے شیر کے شکار ہوا. کہ جری کی بات ہو کیا نصرت شہیدی میں، تبسم علی اصغر بذوالفقار ہوا. نعرہ صلوات بھیجیں گے حضرات. کہ ہوئی نہ چاک گریباں تمہارے در پر دعا، نہ کوئی دامن امید تار تار ہوا. شیر سماعت فرما بہت خاص کہ کہ ہے دو جہان میں مشہور ایک راہب سے، وہ معجزہ جو تیرے در پر بار بار ہوا. نعرہ صلوات بھیجیں گے حضرات. آخری کلام میں یہ ایک مطلع اور تین چار شعر اور سماعت اور ساتھ دیکھیں گے. یہ ہے میری بقا بھی اسی کی بقا سے، میں کعبہ ہوں زندہ ہوں میں کربلا سے. کہ ضرورت پہ مانگوں مدد کیوں خدا سے، میرے سامنے ہیں نبی کے نواسے. کہ میرے ساتھ میری جبی کے ستارے، ملاقات کرتے ہیں خاک شفا سے. شیر سماعت فرمائیں گے کہ علی کی ضمانت میں بھیجو خدا تک، خدا بھی ملے گا تمہاری دعا سے. علی کی ضمانت میں بھیجو خدا تک
خدا بھی ملے گا تمہاری دعا سے کہ ہے مدت سے جامع زیارت کی خاطر، ہے مدت سے جامع زیارت کی خاطر میری آنکھوں کے دونوں مشکیزے پیاسے، ہے مدت سے جامع زیارت کی خاطر میری آنکھوں کے دونوں مشکیزے پیاسے، ذرا شیر سماعت میں بدرخواست کہ میری آنکھوں کے دونوں مشکیزے پیاسے کہ غم شے میں بھیگی تھی تھوڑی سی پلکیں، غم شے میں بھیگی تھی تھوڑی سی پلکیں، دعائیں ملی ہیں بہت سیدہ سے، غم شے میں بھیگی تھی تھوڑی سی پلکیں، غم شے میں بھیگی تھی تھوڑی سی پلکیں، دعائیں ملی ہیں بہت سیدہ سے۔